فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الختيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والارض لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا وقال الذين كفروا إن هذا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا صلوات مجید کا یہ 25واں سورہ ہے جس پر گفتگو جاری ہے. صاحب برکت ہے وہ پروردگار مبارک ہے وہ جس نے فرقان کو اپنے عبد پر نازل کیا تاکہ وہ عالمین کے لیے ڈرانے والا ہو. وہ باب برکت خالق جو زمین و آسمان کی ملکیت رکھتا ہے اور ملکیت و سماوات و عرض اسی کو دیتی ہے اور وہ جس نے کسی کو اپنا بیٹا نہیں بنایا جس کے ملک میں کوئی شریک نہیں ہے اس نے اپنے بندے پر فرقان کو نازل کیا مگر یہ سب جانتے بوجھتے لوگ ایسے خداؤں کی پرستش کر رہے ہیں جو کسی چیز کو خلق کر نہیں سکتے بلکہ ان کو خلق کیا جا رہا ہے. وہ اپنے نفع و ضرر کے مالک نہیں ہے. اور وہ نہ اپنی موت کے مالک ہے نہ حیات کے مالک ہے نہ وہ اس پر قادر ہے کہ اپنے آپ کو پھر قبروں سے اٹھا لے. یہ گفتگو تفصیل سے جاری تھی اور کل ہم یہاں تک پہنچ چکے تھے. بحث کی کل ملکیت پر. اگر آپ کا حافظہ آپ کو ساتھ دے تو ملکیت صرف ذات واجب کے لیے ہے اور کسی کے لیے نہیں. باقی سب کی ملکیت عارضی ہے. عارضی ہے.
کی سردی سے آئے پیار ہی ہے پھر مستقب یادوں کی سوچی جدا ہے ان سانس کو تم جو دن رہا مادہ و مادیت سے تعلق رکھتا ہے کیونکہ انسان کی آنکھ حدود تک دیکھتی ہے جو نظر آئے جو سن سکے جو چکھ سکے جو سونگھ سکے جو محسوس کر سکے جس کا ذائقہ ہو یہ حدود ہے اور ان حدود مادی میں وہ چاہتا ہے وہ حقائق کو جان لے حقائق تک پہنچ سکے حدود مادی میں حقائق نہیں ملتے اور ہمیشہ انسان اپنے وقت کو بڑا طویل سمجھتا ہے دائمی سمجھتا ہے کسی کے لیے برس گزر گئے جتنا زمانہ گزر گیا اپنی تاریخ کو بہت طویل سمجھتا ہے کہ بھائی یہ 50,000 برس کی تاریخ ہے یا یہ 1500 برس کی حکومت ہے یا یہ 800 برس کی سلطنت ہے یہ صدیوں میں سالوں میں برسوں میں مہینوں میں گنتی کرتے کرتے وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا وقت بہت بڑا ہے بڑا حال ہے نہ ملکیت میں دوام ہے نہ وقت میں طوالت ہے تو وقت بھی آنی آسانی ہے ملکیت بھی آ رہی ہے کوئی کبھی کسی وقت اپنی طویل عمری پر ناز نہیں کر سکتا کہتے ہیں امید جیسے ان العظم پیغمبر کو بھی بہت بڑی عمر ملی تھی اور جب ان کی زندگی سے 2500 برس گزر گئے تو ملک الموت نے ان سے جب پوچھا کیسا گزر تل حیات آپ نے زندگی کو کیسے پایا کہ اس طرح سے پایا تو جیسے ایک بیت ہے ایک گھر ہے جس کے دو دروازے ہیں دخل تو من عہد سنا وہ خرچ کا نکل آخر میں ایک دروازے سے گیا دوسرے دروازے سے نکل کر باہر آ گیا تو جہاں ہزاروں برس کی عمر پانے کے بعد بھی انجام پر انسان یہ سمجھے ارے ایک چلتی پھرتی چھاؤں تھی جب ڈھل گئی ایک دھوپ تھی جو سر کو گزر چکی ایک وقت تھا جو گزر چکا تو اس اعتبار سے دنیا کی سلطنتوں کو دنیا کی دولتوں کو اس طرح سے نہ دیکھو تو جیسے یہ سلطنتیں یہ دولتیں بڑی عزتیں ہیں ان میں بڑا وقار ہے بڑی تمکنت ہے کچھ نہیں یہ گفتگو کل تھی اب میں مسلسل ہو رہا ہوں اپنی کل کی تقریر سے ارے سب سے بڑی حکومت سب سے بڑی سلطنت سب سے بڑی ریاست سب سے بڑا اقتدار اگر گنتی میں آ سکتا ہے تو وہ شیطان کا اقتدار ہے وہ دن جس دن کے اس نے سجدے سے انکار کیا تھا اور وہ دن کے جس کو روز قیامت کہتے ہیں اس دن سے اس دن تک مسلسل اقتدار اور پھر اس کی آواز ربی فانظرنی الی یوم یبعثون پروردگار مجھے مہلت دے اس دن تک مہلت دے تو جس دن تو سب کو جمع کرے گا محشر میں آواز آئی انک من المنظرین الی یوم الوقت المعلوم جا مہلت دے دی یعنی مہلت دیتے وقت اس کی خدائی میں ذرہ برابر کمی نہیں ہوئی اتنی بڑی مہلت اور اتنا بڑا اقتدار دے کر ذرہ برابر بھی اس کی خدائی میں کمی نہیں ہوئی کہ میں مہلت دے رہا ہوں ایک ایسے کو کہ جو اس جملے کو سنتے ہی کہ انک من المنظرین الی یوم الوقت المعلوم مجھے بے اختیار کہا ربی جمع اغویتنی لأزینن لهم فی الارض ولأغوینهم اجمعین اب پروردگار تو نے مجھے بے راہ کر دیا تو اب میں سب کو بہکاؤں گا زمین میں سب کے لیے زینتوں کو فراہم کروں گا اور پھر سب کو راستے سے ہٹاؤں گا مگر مالک تیری بندگی کرتے کرتے میں بھی مزاج بندگی سے واقف ہو چکا ہوں میں جن کو بہکاؤں گا یہ وہی لوگ ہوں گے جو مادہ و مادیت میں ہلتے ہوئے ہوں گے جن کو بہکاؤں گا یہ وہی لوگ ہوں گے جو حس و محسوس میں مبتلا ہوں گے
وہ چاہتے ہو ان کو ذائقہ اچھا ہو سامعا اچھا ہو باقرا اچھا ہو لامتا اچھا ہو چکھ سکیں سون سکیں دیکھ سکیں سن سکیں رنگ و بھی کو دیکھیں اور دیکھ کر اپنے لیے پسند کریں پروردگار ان سب کو بہکاؤں گا اللہ عبادت منہم المخلصین مگر تیرے مخلص بندے میرے بہکانے میں نہیں آئیں گے تو وہ الفاظ قرآن نے شیطان کے لیے استعمال کیے وہ یہ دے دوں نما سلطان ہوں الذین یتولوا له اس کی سلطنت اس کا اقتدار انہیں لوگوں پر ہے کہ جو اس سے دوستی رکھتے ہیں جو اس سے محبت کرتے ہیں جو اس کو پسند کرتے ہیں تو پتا چلا تو آرزو ملکیت نظام الہی متاثر نہیں ہوتا آرزو ملکیت نظام ایزدی پر اثر نہیں پڑتا آرزو ملکیت اور محلت سے حکم الہی امر الہی کبھی متاثر نہیں ہوتا اسی راستے وہ بندے جو امر الہی کے پابند ہوتے ہیں اور مرضی الہی کے نمائندے سمجھے جاتے ہیں اگر کسی کو دنیا میں مہلت مل جائے تو گھبراتے نہیں حیران نہیں ہوتے یہ دور بنی امیہ کا ہے یہ دور بنی عباس کا ہے 132 ہجری میں بنی عباس کا دور شروع ہوا 675 میں بنی عباس کا دور ختم ہوا دیکھنے کو اتنا طویل دور مگر دنیا کا نہیں جانتی کہ محلت پر محلت دی جا رہی ہے اور امتحان پر امتحان لیا جا رہا ہے تو اس اعتبار سے ذرا سا اپنے فکر کو آپ روشن رکھنے کی کوشش کریں جس کو محلت دیتا ہے اس کو عزت نہیں دیتا اور جس کو عزت دیتا ہے بظاہر اس کو محلت نہیں ملتا اس لیے کہ عزت اللہ کے لیے ہے اس کے رسول کے لیے ہے اور صاحبان ایمان کے لیے ہے محلت کافرین کے لیے ہے فکر کرنے والوں کے لیے ہے تاکہ کل کے جھٹیے حجت نہ کریں تو پروردگار اگر ہم کو محلت ملتی تو ہم رات کو پا جاتے اگر محلت ملتی ہم تیری بندگی کرتے اس لیے محلت جن کو دین ان کو یہ دین حکم پہنچا دیا کہ دیکھو قیامت میں اب کوئی حجت نہیں ہے یہ تمہاری سلطنت یہ تمہارا تبصر یہ تمہاری حکومت یہ تمہارا اقتدار یہ سب ایک ہی کا سیا دھرا ہے وہ برابر تم کو بہکائے جا رہا ہے ہر آواز میں بہکاتا ہے ہر رنگ میں بہکاتا ہے ہر روپ میں بہکا رہا ہے معلوم نہیں کتنے چہرے بنا رہا ہے بہکا رہا ہے معلوم نہیں کتنی آوازیں نکالتا ہے اور بہکاتا ہے معلوم نہیں کس کس کی ابا پہن لیتا ہے اور بہکاتا ہے معلوم نہیں کس کس کی ردا اوڑھ لیتا ہے اور بہکاتا ہے اس نے یہ طے کر لیا ہے کہ وہ بہکاتا جائے گا اس لیے ہمارا بھی فریضہ ہے کہ ہم نبی پر نبی بھیجے اور ہر نبی کو فرقان عطا کرتے جائے تاکہ نبی جان لے کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے طیب کیا ہے خبیث کیا ہے نیک کیا ہے سب کیا ہے اس لیے لقد آتینا موسا و ہارون الفرقان ہم نے اس سے پہلے موسا اور ہارون کو بھی فرقان عطا کیا تھا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا یہ ہمارا کام ہے کہ جب شیطان بہکاتا چلا جائے تو ہم بھی اپنے بندوں کو میزان دے کے بھیجیں ہم اپنے بندوں کو فرقان دے کے بھیجیں جو صرف کرتا جائے تو نیک کون ہے بد کون ہے اچھا کون ہے برا کون ہے خیر کیا ہے شر کیا ہے نیکی اور بدی کی تمیز کون کرے معصوم فرماتے ہیں کہ فرقان محکم کتاب ہے محکم تورات کو بھی فرقان کہا محکم زبور کو بھی فرقان کہا محکم قرآن کو بھی فرقان کہا فرقان کو نازل کیا فقط اس لیے کہ انسان اس سے پہچانے میں نہ آئے اور یہ جان لے کہ یہ کتاب ہے جو قیامت تک کے لیے عالمین کے لیے ڈرانے والی ہے اور جس پر یہ پیغام آیا وہ عالمین کے لیے رحمت بن کر آیا دیکھو یہی وہ منزل ہے جب اب بھی ہماری طرف آؤ اب بھی ہم کو مان لو اب بھی تسلیم کرو اب بھی تسلیم کی منزل پر آ جاؤ لیکن جیسے جیسے ہمارے انبیاء آتے گئے برابر ان کا مذاق اڑایا جاتا رہا برابر ان کی ہنسی اڑائی گئی استہزاء کیا گیا اور پھر حدیث اب تو تمہارا یہ عالم ہے کہ جب ہم نے فرقان تم پر نازل کیا
قال الذين كفروا اور کہا کفر کرنے والوں نے کہا کافروں نے اس کو مستیا ہوں یہ تو ایک بہتان ہے یہ تراشا ہوا بہتان ہے دیکھو یہ اس کو آسمانی نہ سمجھو اس کتاب کو الہی نہ سمجھو یہ اللہ کا کلام نہیں ہے یہ ایک بہتان ہے جو اس نبی نے تراشا ہے جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے وہ آنہ علیہ قوم آخرون اور ایک قوم ہے جو اس کی مدد کر رہی ہے ایک قوم ہے جو اس بہتان تراشنے میں اس نبی کی مدد کر رہی ہے کچھ لوگ مل گئے ہیں جو نبوت کا ایک ڈھانچہ بنانا چاہتے ہیں کچھ لوگ مل گئے ہیں جو اولاد ابراہیم اور اولاد اسماعیل میں پھر نبوت کو تازہ کرنا چاہتے ہیں وہ قال الذین کفروا کفر کرنے والوں نے کہا کہ یہ ایک بہتان ہے وہ آنہ علیہ قوم آخرون اور اس کی اعانت کر رہی ہے ایک دوسری قوم فقط جاؤ ظلما یزورا یہ ایک بہتان تھا یہ ظلم تھا اس ظلم کو لے کر آئے اور پھر یہ بھی کہا کہ یہ اساطیر الاولین ہے اساطیر الاولین اقتبسها جس سے لکھ لیا گیا ہے وہی تملا علیہ بکرۃ واصیلا اور صبح سے شام تک اس کو لوگ پڑھ کے آہستہ آہستہ سناتے ہیں کہ تورات میں یہ ہے زبور میں یہ ہے انجیل میں یہ ہے دیکھو ایک تم بھی اسی طرح پھر کچھ باتیں بیان کرتے چلے جاؤ نمبر اسلام کو سورہ فرقان میں یہ ارشاد ہوتا ہے کہ اے حبیب جیسے جیسے تم آئے پڑھتے جا رہے ہیں کفر کرنے والے یہ کہتے ہیں ایسے تم اکیلے نہیں ہو کوئی قوم تمہاری مدد کر رہی ہے تو ہمارے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں تھی جب پہلی مرتبہ قرآن کی آیتوں کو پیغمبر نے پیش کیا تو سب سے پہلے یہی کہا گیا تھا کہ انما یعلمہ بشر لسان الذی یلحدون الیہ اعجمی وہذا لسان عربی مبین کہ دیکھو یہ جو محمد ہے عبد اللہ کا بیٹا اس کو کوئی ایرانی پڑھا رہا ہے اس کو کوئی اجمی پڑھا رہا ہے ارے ان سے کہہ دو کہ یہ زبان تو عربی مبین ہے اس سے پڑھانے اور نہ پڑھانے سے کیا ہوتا ہے یہ تم کیوں کسی کو تہمت میں اور کسی کو سوتن انجام میں مبتلا کر رہے ہو تو ایک طرف تو یہ کہا کہ کوئی اجمی پڑھا رہا ہے دوسری طرف یہ کہا کہ کوئی قوم ہے جو نبی کی مدد کیے جا رہی ہے یہ بہتان ہے جو نبی نے تراشا ہے یہ سکھ ہے یہ کسرا ہے یہ قرآن آسمانی نہیں ہے بلکہ یہ اساطیر اولین ہے یہ دلستان کی کہانیاں ہیں جو نبی برابر دہرائے جا رہا ہے عجیب بات ہے اور نبی کی قوت میں نبی کی تنہائی میں شجاعت میں اسے ایک مرتبہ یہ اس آیت کو سن کر یہ کہتا ہے ساتھی بتورات وسلو ہے ان کن تم سادتی لاؤ تمہاری تورات لاؤ تم پر ہو میرے سامنے اگر تم سچے ہو تو اس کی تلاوت کر کے بتلاؤ کہ میں تمہارے تورات سے کیا لے رہا ہوں تمہارے صحائف سے کیا لے رہا ہوں کل ساتھی بتورات وسلو ہے ان کن تم سادتی تم تورات لاؤ اس کی تلاوت کرو اس کو پڑھو اور بتلاؤ اگر تم سکتے ہو کہ میں نے تم سے کچھ نقل کرنے کی کوشش کی ہے تمہارے پاس سے میں نے کچھ لیا ہے بالکل نہیں وہ اکیلا ہے اور آیت سے آیت نازل ہوتی ہے اور پڑھتا جاتا ہے تو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی اس کو کتاب لکھ کے دے رہا ہے کوئی اس کو رات کو سمجھاتا ہے کوئی صبح کو بیٹھ کے کچھ سناتا ہے جب کہیں جا کے یہ پیغمبر اس طرح کی باتیں کرتا ہے اور اس کو قرآن کا نام جو کہ دنیا تک پہنچاتا ہے اور کوئی قوم ہے جو مدد کر رہی ہے عجیب منزل ہے وہ جیسے پیغمبر اسلام کی اس قوت میں اضافہ ہوتا چلا اور مسکی زندگی آہستہ آہستہ گزرتی چلی ایک برس دو برس تین سال چار سال تیرہ برس ختم ہونے کو آئے تھے کہ سارا مکہ حیران ہو گیا کہ اب آیتوں کی شراوانی سے بہت سے لوگ نزدیک آ رہے ہیں پہلے جو کافر تھے اب اللہ کے فضل سے مسلمان ہیں اب جو مسلمان ہیں وہ ہجرت پر تیار بھی ہیں مکے کو چھوڑا مدینہ آئے اور مدینے میں ہجرت ہوئی تو سب کے سب اب آہستہ آہستہ نبی کا ساتھ دینے لگے اور یہ کہنے لگے کہ یہ اللہ کا کلام ہے یہ اللہ کی کتاب ہے اور دیکھو یہ کتاب ہے جو ہمارا سرمایہ حیات ہے
جنہوں نے پہلے دنوں میں کفر کیا تھا بعد میں سب کے سب وہ اس کو آسمانی کتاب سمجھنے لگے اور اب زمانہ وہ بھی آیا ان کے جب پیغمبر اسلام دنیا کے جانے لگے تو سبوں نے یہی طے کیا کہ یہی آسمانی کتاب ہمارے لیے کافی ہے, یہی صحیفہ ہمارے لیے کافی ہے, اب ہم کو کسی کی ضرورت نہیں. وہ آغاز تھا, وہ انجام تھا, یا وہ دن تھا کہ جب اس طرح بہتان اور تہمت تک محبت جا چکی تھی اور اب ایمان کا یہ عالم ہے, اب قوت اسلام کا جو عالم ہے کہ اب یہ کہتے کہ نہیں بس ہے ہمارے لیے یہ کتاب, بس ہے ہمارے لیے یہ قانون, اب ہم کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں. یہ ہے پیغمبر اسلام کی وہ قوت قائم کہ جس نے بڑے دور سے اپنی حقیقت کو منوا لیا اور یہ ظاہر کر دیا کہ جو کہہ رہا ہوں وہ قیامت تک کے لیے حق ہے, تو ہر انکار کرنے والا بعد میں تسلیم کی منزل پر آیا. مجھے صرف اس نفسیات سے کام ہے کہ جو پہلے منکر تھا اور بعد میں مسلم ہوا تو اس تسلیم کی منزل میں اگر کوئی شبہ باقی رہ جائے تو اس شبہ کا ازالہ کیسے ہو, اگر کوئی شک باقی رہ جائے تو وہ شک کیسے نکلے. کیونکہ آغاز تو ہم کو معلوم ہے کہ پیغمبر کو تو اس طرح پرداشت کرتے تھے, انجام ہم کو معلوم ہے کہ یہ کہتے تھے کہ یہ کتاب کافی ہے, یہ کتاب سب کی راہوں کو بتانے کے لیے ہمارے لیے واقعی ہے. معلوم نہیں کہ کیسے سکون دور ہو گئے, کیسے شبہات دور ہو گئے, اور اس کے بعد ایک مرتبہ یہ کہہ کر کہ یہ کتاب کافی ہے, پھر اس کتاب کے متعلق مجھے کچھ بھی نظر نہیں آتا کہ کسی نے اس کتاب کی تعریف کی ہو, کسی نے اس کتاب کو سجا دیا ہو, کسی نے اس کتاب کے فضائل بیان کیے ہو. 11 ہجری میں پیغمبر مر گئے, عالم اسلام کو قرآن کی قسم دے کے پوچھئے کہ ان کے کسی خطیب نے منبر پر کوئی خطبہ دیا ہو قرآن کی فضیلت میں, ان کے کسی خطیب نے کوئی ایسا خطبہ دیا ہو کہ قرآن کے اتنے فضائل ہیں, ان کے کسی بولنے والے نے قرآن کے فضائل مسلسل بیان کیے ہو, نسلم بعد نسلم کسی نے قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہو, سب یہ کہتے ہوئے پائے رہے کہ قرآن ہمارا ہے اور ہم قرآن سے ہیں, مگر ایک فضیلت کسی کی زبان سے نہ نکل سکتی. بات اتنی تھی کہ روز اول کا ایک شک پڑا ہوا تھا کہ شاید یہ اس طرح تو نہیں, شاید یہ بہتان تو نہیں, اور اب وہ شک نکل نہ سکا, وہ شبہ دل سے دور نہ ہو سکا, وہ بات دل میں رہ گئی تو صرف زبانی حد تک سے یہ کہا گیا کہ ہاں یہ قرآن ہے, مگر فضائل کی منزل پر, منافق کی منزل پر کچھ بھی نہ کہا جا سکا, کچھ بھی نہ بتایا جا سکا. اور وہ ہستیاں جنہوں نے روز اول سے پیغمبر کا ساتھ دیا تھا اور یہ کہتے ساتھ دیا تھا اللہ کے رسول کسی وقت بھی ہم تیرا ساتھ نہ چھوڑیں گے, تو پہلے پہلے تو ان کے لیے یہ کہا ایک قوم ہے جو ان کی مدد کر رہی ہے, ایک قوم ہے جو ان کا تعاون کر رہی ہے, ایک قوم ہے جو ان کی معاون ہے, وہ قوم کافر ہے, وہ قوم مسلم نہیں ہے, مگر نبی کی مدد کر رہی ہے. اس قوم میں ایک جس کا نام ہے ابو طالب, وہ مسلسل مدد کیے جا رہا ہے. یہ عشق ہے, اس طرح ہوں وہ عام ہوں علیہ قوم آخرون, ایک قوم ہے جو اس نبی کی مدد کر رہی ہے. عجیب بات یہ ہے کہ وہ قوم مدد کرنے والی قوم, نبی کی مدد کرنے والی قوم رہ گئی کافر, آج تک رہ گئی کافر, اور بعد میں جو پہلے اعتراض کرنے والے تھے وہ بعد میں بن گئے مسلم, مومن, موحد, متقی, اور سارے فضائل قرآن دے انہیں کے لیے آ گئے. بڑی حیرانی کی حیرانی ہے, لیکن یہ منزل اور بھی غور کے قابل ہو جاتی ہے اگر آپ ذرا سا غور کے ساتھ آگے بڑھ جائیں. آج میں کیا کہنا چاہتا ہوں اور آج کی حد تک اس درس قرآن میں میں ایک اہم پیغام دینا چاہتا ہوں. قرآن کی تفسیر لکھنے والے, قرآن کی تفسیر پر گفتگو کرنے والے, اور قرآن کے مختلف تفاسیر پر مقدمات لکھنے والے اگر کبھی کسی وقت محنت کریں تو سب سے پہلے یہ کام کریں کہ صرف قرآن کے فضائل, صرف قرآن کے فضائل کس نے کیا کہا, کس نے کیا کہا, بادشاہوں نے کیا کہا, عمرا نے کیا کہا,
سلطنتوں نے کیا کہا، فلاطین نے کیا کہا؟ ہاں مجھے معلوم ہے، مروان ابن حکم نزا کی حکیاں لے رہا تھا، اب دشمن کتنے مروان مسجد میں بیٹھے ہوئے قرآن پڑھ رہے تھے، کسی نے جا کے چلا دی باپ مر گیا تخت مبارک، تو قرآن کو بند کر کے کہا حاضر پورا بن بہنی و بہرت جا ہمیشہ کے لیے رخ جاتے، یہ چھوڑ کے اٹھ گئے۔ یہ باتوں کو نظر آتی ہے، لیکن جو سمجھ میں نہیں آتا کہ صحیح معنی میں قرآن کے فضائل کس نے بیان کیے اور قرآن کی حقیقتوں سے کس نے ریشن کیا، قرآن کے خوابش کی طرف کس نے انسان کی نگاہوں کو متوجہ کیا، آج تک یہ مسئلہ قابل غور ہو جاتا ہے۔ اس لیے اگر کوئی مقدمہ تفسیر قرآن لکھا جائے تو پہلے یہ لکھا جائے کہ حقیقت قرآن کو کس نے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ میں تفسیر پہ گفتگو نہیں کر رہا ہوں، یہ تفسیر پہ کئی گفتگو ہو چکی، آج میں اس کی فضیلت پہ گفتگو کر رہا ہوں کہ قرآن کی فضیلت سب سے پہلے کس نے بیان کی۔ قرآن کی فضیلت سب سے پہلے کس نے بیان کی کہ قرآن کیا ہے؟ ہمارے سامنے سب ادب رکھا ہوا ہے عرب کا، ہمارے سامنے ساری تاریخیں رکھی ہوئی ہیں، سب سے پہلا خطبہ قرآن پر، سب سے پہلا خطبہ قرآن پر محمد کی بیٹی فاطمہ زہرا کا ہے۔ آپ کو بڑا تعجب ہوگا، صاحب تلخی سے شاہی محمد بن حسن صوفی شیخ الطائفہ نے اپنے استاد سید مرتضیٰ علم الہدا کی کتاب ساتھی پر خلاصہ لکھتے ہوئے جب سیدہ کے خطبے پر مقدمہ لکھ رہے ہیں تو انہوں نے بتلایا کہ قرآن کا تعارف باپ کے بعد پہلے بیٹی نے کیا، باپ کے بعد بیٹی نے کیا، اور بیٹی کو حق پہنچتا تھا۔ اب ذرا میرے فکر کے ساتھ چلیے، کبھی قتل ہو گئی، بیٹی کو حق پہنچتا تھا، اس لیے کہ یہ کہہ کے چلے تھے، یہ کہہ کے چلے تھے کہ یہ قرآن ہے، ہم اس کے ساتھ ہیں، قرآن ہمارے ساتھ ہے، آپ فکر نہ کریں، اللہ کے رسول آپ فکر نہ کریں۔ بیٹی کو حق پہنچتا تھا کہ دنیا کیسے بدل گئی، قرآن کی آیتوں پر آیتیں پڑ رہی ہیں، بتلا رہی ہے کہ سلیمان داؤد کے وارث ہوئے، یحییٰ زکریا کے وارث ہوئے، ولی القربٰ کے یہ حقوق ہیں، بتلا رہی ہے بیٹا اور بیٹی کا یہ حصہ ہے قرآن میں، آیتوں پر آیتیں پیسی جا رہی ہے، اور اس کے بعد یہ کہ کیا تم نے یہ طے کر لیا کہ اب قرآن کو پس پشت ڈال دو گے؟ یہ پہلا خطبہ، سیدہ کا پہلا خطبہ فضائل قرآن، بہت غور کے قابل ہے، کیونکہ میں نے اس کو آپ کے سامنے متعدد مقامات پر اس کے بعد اجزاء کو بیان کیا ہے، اس لیے تفصیل سے نہیں بیان کروں گا۔ اسی خطبے میں یہ بتلایا کہ شرائع قرآن میں کیسے ہے، نماز کو کیوں واجب کیا، روزے کو کیوں واجب کیا، زکات کو کیوں واجب کیا، حج کو کیوں واجب کیا، جہاد کو کیوں واجب کیا، صلہ رحم کیوں ضروری سمجھا گیا، امر بالمعروف نہی عن المنکر کی کیا ضرورتیں تھیں، قرآن مجید کی تسلیم حیثیت پر اس شہزادی نے گفتگو کی۔ اگر کوئی مقدمہ اس کے تفسیر قرآن پر سزائل قرآن پر گفتگو کرے تو سب سے پہلے حوالہ دے تلخی سے ساتھی سے سیدہ کے خطبے کا، اس کے بعد وہ پھر پیش کرے امیر المومنین کو، کتنے خطبے ہیں امیر المومنین کے فضائل قرآن میں، کتنے خطبے ہیں امیر المومنین کے فضائل قرآن میں، جہاں قرآن کی فضیلت بیان کی اور کس شان سے فضیلت بیان کی۔ اللہ یہ دنیا کہتی تھی کہ محمد اس دعا کرتے ہیں، محمد باندھتے ہیں، کافروں نے کہا یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ تو اساطیر الاولین ہے، یہ پیغمبر کو لوگ پڑھ کے سناتے ہیں، یہ تورات حضور انجیل کی باتیں ہیں اور پیغمبر اس کو دہرا رہے ہیں۔ ایک قوم ہے جو پیغمبر کی مدد کر رہی ہے،
تو تعجب کریں گے نا کہ یہودیوں نے مدد کی تھی پیغمبر کی، یہودی کا دشمن تھے. کیا نصرانیوں نے مدد کی تھی پیغمبر کی؟ نصرانی دشمن تھے. کیا بت پرستوں نے مدد کی؟ بت پرست تو خود کہہ رہے تھے. واقعی وہ کون سی قوم تھی جب پیغمبر کی مدد کیے جا رہی تھی کہ اللہ کے رسول آگے بڑھے چلو ہم ساتھ ہیں، ہم ساتھ ہیں. تو اب اس قوم کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ جس قرآن کو قرآن ثابت کرنے کے لیے اپنے آغاز زندگی کو وقف کیا تھا، وہ قوم اپنے انجام حیات کو بھی قرآن کے فضائل میں وقف کر دیں. اور اس طرح سے جب خود بے پر خود با دیا تو دنیا کو ایک نیا صاف کھانا ملا، دنیا نے ایک نیا صدوفہ کھلایا. جب ان کا بھائی قرآن لے کر آیا تو یہ کہا کہ یہ اس طرح ہے، اور جب انہوں نے قرآن کی فضیلت شروع کی تو کہا ان کا قرآن الگ ہے. میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں؟ ان کا قرآن الگ ہے، 40 پارے ہیں، کئی سو آیتیں ہیں، اور یہ ہے مرکز بلاغا جہاں خود بے تر خطبہ ہے فضائل قرآن میں. تریدو اللہ احد منہم قضیت فی حکم من الاحکام فیحکمو برائیہی. کسی قاضی کے پاس یا امیر المومنین کا خطبہ ہے دوران خلافت ظاہری کا، بہت غور سے سنیے کہ جب کسی ایک شریعت کے حکم کو کسی قاضی کے پاس لے کر جاتے ہیں تو یحکمو برائیہی، وہ اپنے رائے سے حکم دیتا ہے. وہ تربو تلک القضیہ بعینہا علی غیرہ، اور یہی مسئلہ جب دوسرے قاضی کے پاس پیش کیا جاتا ہے تو یحکمو بخلافہ، وہ اس کے خلاف رائے حکم دے رہا ہے، وہ اس کے خلاف فتویٰ دے رہا ہے. جب تم القضاۃ علی الامام الذی استقضاہم، اور اس کے بعد یہ سب قاضی ایک جگہ جمع ہوتے ہیں اس کے گھر میں جس نے ان کو قاضی بنایا ہے. یحدد آراہم جمیعا، وہ سب کی باتوں کو سن کے کہتا ہے تم بھی درست، تم بھی درست، تم بھی درست. اب امین نہیں پوچھتے یہ ہے تمہارا حال، وہ الہ کو مباحد، وہ نبی کو مباحد، وہ کتابوں کو مباحد، تمہارا خدا ہے، تمہارا نبی ہے، تمہارا قرآن ہے. خطبہ سننے والی تعلیم سے جو نہیں بچ سکتے تھے اتنا تو یعنی قرآن وہ کیسے ہو گیا؟ ہزاروں کا مجمع تھا پوچھیں گے، میری تو کہتا کتابوں کو گم ہوا ہے، تمہاری کتاب ایک ہے، تو کون سے کہتا یعنی آپ کی تو کتاب الگ ہے. نہیں، چھپانا ہے، چھپانا ہے، بہت سی چیزوں کو چھپانا ہے. اس کتے کو تو خاتمے تک سن ہی نہیں دے گا کتاب کو سن رہا ہے، تمہاری کتاب ہے، تمہارا خدا ہے، تمہارا نبی ہے. میں نے کبھی حد کیا ایسی منزل پر علی نے پانچ سوال کیے، پانچ سوال کیے، اور ملت مسلمہ میں قیامت تک وہ سوال باقی رہیں گے. وہ پہلا سوال اتعمرہم اللہ بالاختلاف اتائیہ، کیا خدا نے ان کو اختلاف کا حکم دیا تھا کہ آپس میں لڑتے مرتے رہو اور انہوں نے اطاعت کی؟ ام نہاکم عنہم، ام نہاہم عنہم فانتہوہ، ام نہاہم عنہم فعصوہ، یا یہ اللہ نے ان کو اختلاف سے روکا تھا اور انہوں نے اللہ کی معصیت کی؟ کیا اختلاف کا حکم دیا تھا خدا نے جو اطاعت کی انہوں نے، یا اختلاف سے روکا تھا انہوں نے معصیت کی؟ دو صورتیں. اب انزل اللہ دینا تاما یقصر الرسول کی تکمیل ہے، یعنی کہ خدا نے دین کو کامل نازل کیا، رسول سے تکمیل نہ ہو سکی.
تبلیغ نہ ہو سکی. امن اللہ دینا ناقصا وستعانہم لتتمامہ. یا یہ کہ اللہ نے دین کو ناقص نازل کیا اور علماء سے کہا تم مکمل کر لینا. چوتھا سوال, پانچواں سوال, ام علیہم ان یقولوا و علیہ ان یرضا. کہ یہ قیامت تک ہوتا رہے گا کہ یہ مفتی اسی طرح سے فتوا دیتے رہیں گے اور خدا ان کے ہر فتوے پر راضی ہوتا جائے گا. اور جواب دہار یہ ہے تمہارا قرآن جو اپنی تعریف کر رہا ہے, وما فرقنا فی الکتاب من شیء ولا رد ولا یابس الا فی کتاب مبین. اور آخر میں کہا ان القرآن, آخر میں کہا ان القرآن ظاہرہ انیق باطنہ انیق. دیکھو یہ قرآن ہے سمجھو, ظاہر میں معجزہ معلوم ہو رہا ہے, باطن میں گہرا سخار سمندر ہے جو موجے لے رہا ہے. ظاہر اس کا تعجب میں ڈال دینے والا ہے, باطن اس کا فکر کی دعوت دینے والا ہے. لا تفنا عجائبہ ولا تکشف الظلمات الا به. اس کی عجیب باتیں کبھی فنا نہیں ہوں گی اور اندھیرے تمہارے بغیر قرآن کے دور نہیں ہو سکتے. اے خطبہ امیر المومنین, اس طرح سے نہج البلاغہ میں امیر المومنین نے 11 مقام پر صرف قرآن پر خطبہ دیا. تو قرآن کو سمجھو, قرآن کے فضائل یہ ہے, قرآن نور ہے, قرآن ذکر ہے, قرآن فرقان ہے, قرآن حمید ہے, قرآن مجید ہے, قرآن حکیم ہے. اس کے ناسخ کو سمجھو, اس کے منسوخ کو سمجھو, اس کے محکم کو سمجھو, اس کے متشابہ کو سمجھو, اس کے محدود کو جانو, اس کے ناسخ کو سمجھو. اتنی منزلوں پر آپ نے سمجھانے کی کوشش کی کہ دنیا حیران تھی کہ امیر المومنین سب کسی خطبے میں آگے بڑھ جاتے ہیں, قرآن کا لازمی تذکرہ فرماتے ہیں. امیر المومنین کی زندگی ختم ہوئی. امام حسن کا خطبہ قرآن کے متعلق, حسین ابن علی کا خطبہ قرآن کے متعلق, عابد دینار کی دعائیں صحیفہ کاملہ میں قرآن کے متعلق, امام محمد اباکر کا خطبہ قرآن سے متعلق. کیوں کیوں؟ صرف اس لیے کہ جب امیر المومنین نے قرآن کا خطبہ دیا کہ یہ اختیار کہنے لگے ان القرآن لمعی, قرآن اب میرے ساتھ ہے. ما فارقت مجتہدہ, جب سے اس قرآن سے میری دوستی ہوئی ہے میں کبھی قرآن سے جدا نہیں ہوا. نہج البلاغہ, ما فارقت مجتہدہ, جب سے قرآن سے میری دوستی ہوئی ہے میں قرآن سے کبھی جدا نہیں ہوا. اب آپ سمجھ گئے یہ صحابیت کی منزل. یعنی علی, علی کون ہے؟ مصاحب قرآن. علی کون ہے؟ صاحب قرآن. علی کون ہے؟ صحابہ قرآن سے ہے. قرآن معیار ہے کس کے لیے؟ رسول کے لیے, آل رسول کے لیے, اصحاب کے لیے, ازواج کے لیے, صاحبان ایمان کے لیے, مسلمانوں کے لیے, غیروں کے لیے, سب کے لیے قرآن معیار ہے. فرماتے ہیں ماں کا رقص ہوں مستحق ہوں, کبھی میں قرآن سے جدا ہی نہیں ہوا جب سے میں نے قرآن سے دوستی کی. اور کیسے جدا ہوتے جب کچھ پیغمبر کہہ رہے تھے انہما لن یفترقا, یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہو سکتے. انہما لن یفترقا, دونوں آپس میں جدا نہیں ہو سکتے. دنیا نے کہا ایک قوم ہے جو مدد کر رہی ہے, دیکھو کب تک مدد ہوتی ہے. ارے ہمارے پاس قوت ہے, ہمارے پاس طاقت ہے, ہمارے پاس عسکریت ہے, ہمارے پاس بہت
لوگ موجود ہیں ہم ختم کر دیں گے عبداللہ کے بیٹے کو آنے واحد میں ختم کر دیں گے مگر ان کو نہیں معلوم کہ فرقان کا نازل کرنے والا وہ صاحب ملک سماوات ارض ہے یہ ان کی کوششیں بھی کچھ کوششیں ہیں یہ محمد کو اکیلا سمجھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا چچا ان کی مدد کر رہا ہے یا چچا کے بچے ان کی مدد کر رہے ہیں کتنے دن مدد کریں گے کب تک مدد کریں گے ہم سب کو ختم کر مگر عجیب بات بہت عجیب بات ہے کہ امیر المومنین کے تام دن کی سارے سے آشنا تھے کہ دنیا کہہ رہی تھی کہ کوئی قوم نبی کی مدد کر رہی ہے کوئی قوم نبی کی مدد کر رہی ہے کہ ایک خطبے میں امیر المومنین پیغمبر خدا کے ایک معجزے کا تذکرہ کرتے ہیں اور تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میں اس کی قسم کھا کر کہتا ہوں یعنی پورے نہج البلاغہ میں یہ ایک ہی مقام ہے جہاں امیر مومن نے اس شدت کے ساتھ قسم کھائی ہے فرماتے میں اس کی قسم کھاتا ہوں جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان میں اس کی قسم کھاتا ہوں کہ ایک دن کفار مکہ نے کہا اللہ کے رسول تم دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ کے رسول ہو دیکھو یہ سامنے درخت ہے اس سے کہو کہ یہ تمہارے پاس آ جائے تو آپ نے ارشاد فرمایا میں ابھی اس کو تمہارے میرے نزدیک بلواتا ہوں طلب کرتا ہوں مگر میں جان رہا ہوں کہ اس کے بعد بھی تم ایمان نہیں لانے والے ہو اس لیے کہ میں تم کو تمہاری لاشوں کو ایک گڑھے میں تڑپتا ہوا دیکھ رہا ہوں میں تم کو ایک میدان سے بھاگتا ہوا دیکھ رہا ہوں میں تم کو اس کے باوجود میری تکفیر کرتے ہوئے دیکھتا ہوں تم نہیں مانو گے انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہم قسم کھاتے ہیں کہ اگر یہ درخت آپ کے پاس آ جائے تو ہم برابر آپ کی نبوت کو مانیں گے امیر المومنین کہتے ہیں میں اس کی قسم کھا کے کہتا ہوں جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے پیغمبر نے اشارہ کیا اور وہ درخت اس طرح چلا جیسے ٹائر پر کھولے سے جاتا ہے وہ پیغمبر کے قریب آیا تو اس طرح سے آیا کہ اس کی کچھ ڈالیوں کا سایہ پیغمبر کے سر پر تھا کچھ ڈالیوں کا سایہ میرے سر پر تھا جب وہ قریب آ چکا تو اس وقت کفار نے کہا اللہ کے رسول حکم دیجئے کہ یہ واپس چلے جائے تو پھر آپ نے حکم دیا وہ واپس چلے گیا پورے خطبے کو نہج البلاغہ میں لکھا ابن ابی حدیث نے شرح لکھی سارے علماء مصر نے اس خطبے سے شرح لکھی کہ امیر المومنین پورے نہج البلاغہ کے خطبے میں خطبوں میں صرف ایک معجزے کا تذکرہ کرتے ہیں پیغمبر کے جو پیغمبر نے ایک درخت کو طلب کیا تھا وہ آیا اور پھر آپ نے واپس کر دیا وہ واپس ہو گیا تو اس وقت امیر المومنین نے کہا اللہ کے رسول دنیا مانے یا نہ مانے میں نے پہلے بھی تصدیق کی تھی اور آج بھی تصدیق کر رہا ہوں کہ تو اللہ کا سچا رسول ہے تو اس وقت فرماتے امیر المومنین جب میری آواز بلند ہوئی تو ان لوگوں نے یہ کہا ہر یو سب جکوتا اللہ مسلو ہادا کیا اس کے علاوہ بھی کوئی تیری تصدیق کرے گا ارے ایسا ہی کوئی ہو تو تیری تصدیق کرے اس کے علاوہ کوئی تصدیق نہیں کر سکتا اس کے بعد کہتے وہ انی لمن قوم میرا تعلق تو اس قوم سے ہے وَإِنِّي لَمِنْ قَوْمِ اللَّهِ تَعْقُدُهُمْ بِاللَّهِ لَوْمَةَ لَهُمْ سِيمَاهُمْ سِيمَ الصِّدِّيقِينَ كَلَامُهُمْ كَلَامُ الْأَبْرَارِ أُمَّارُ اللَّيْلِ مَنَارُ النَّهَارِ میرا تعلق تو اس قوم سے ہے کہ جس قوم کو ملامت کرنے والوں کی ملامت رہے حق میں کبھی ڈرا نہ سکی جن کی پیشانیاں سچوں کی پیشانیاں ہیں جو راتوں کو بندگی حق میں گزار دیتے ہیں جو دن کو ہدایت کے نور بن جاتے ہیں ابھی تو احساس تھا یہ خطبہ ہے نہج البلاغہ تھا کہ میرا تعلق اس قوم سے ہے کیوں یعنی کیا مسلمانوں سے الگ ہی کوئی قوم تھی کیا کوئی الگ قوم تھی نہیں یا مدارس کی گفتگو ہے مطارق تصدیق کی گفتگو ہے کہ یہ وہی قوم ہے جس کے متعلق دنیا پہلے کہہ رہی تھی کہ یہ آپ کی مدد کر رہے ہیں
یہ آپ کی مدد کر رہے ہیں اور یہ آپ کی کیا مدد کر سکتے ہیں ہم تو ان کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے ایک باپ اور وہ دو تین بچے یہ بھلا ایک نبی اول العزم کو کامیابی کی منزل تک پہنچا دیں گے مگر ان کو نہیں معلوم تھا کہ وہ ایک باپ اور وہ دو تین بچوں نے کائنات کے دھارے کو بدل کے رکھ دیا نہ دنیا کو بدلایا تو جیسے مدد بھی ایسی ہوتی ہے اتنا ساتھ دیتے ہیں اتنی مدد کرتے ہیں تو وہ دن اور آج کا دن جب اہل بیت نے قرآن کا تذکرہ کیا تو اس احترام کے ساتھ اس یقین کے ساتھ اس عظمت کے ساتھ اس عزت کے ساتھ کہ اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی میں ابھی کہہ رہا تھا کہ امام محمد باقر صادق آل محمد اور بعد میں سارے ائمہ نے قرآن مجید پر جو ارشادات دیے ہیں ان کو ایک علیحدہ کتاب میں لکھنے کی ضرورت ہے اور اس کتاب کا نام ہونا چاہیے قرآن اور آل محمد قرآن اور آل محمد یہ آل محمد نے قرآن کے متعلق کیا کہا آل محمد نے قرآن کے فضائل کیا بیان کیے یعنی صرف ان خطبوں کو جمع کرنے کی ضرورت ہے جو جناب سیدہ سے شروع ہوتے ہیں تاکہ پتا چل جائے کہ قرآن مجید کی وقت آل محمد کے پاس کیا ہے فقط یہی نہیں فقط یہی نہیں اسے چچا نے اسدیت کے اعتبار سے بھتیجے کا ساتھ دے دیا فقط یہی نہیں کہ چچیرے بھائی نے اپنے رشتے کے تعلق سے بھائی کا ساتھ دے دیا فقط یہی نہیں کہ نواسے میں فقط اس واسطے سے وہ ہماری ماں کا قدر گرامی ہے ساتھ دے دیا نہیں بلکہ وہاں عصبیت نہیں تھی حق پرستی تھی حق رسی تھی حق دانی تھی حق شناسی تھی وہ جان رہے تھے کہ اس کے سوا اور کچھ حق ہے ہی نہیں یہاں تک کہ منزل بھی آ گئی جبکہ دنیا نے کہا کہ آؤ ذرا اس قرآن سے اس قرآن سے قتل سادات کا استخارہ بھی دیکھیں اور یہ دیکھیں کہ یہ قرآن سادات کے قتل کے متعلق کیا کہتا ہے قتل کریں سادات کو اب جو قرآن کو کھولا تو آیت نکلی وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا اَيَّمُ الْقَلَبِ يَنْقَلَبُونَ کہا محراب میں رکھ کے قرآن پر تیروں کی بارش کر دی جائے تو قرآن پر تیروں کی بارش ہوئی قرآن کو جلایا گیا قرآن کو پھینکا گیا قرآن پر بڑے بڑے مظالم ہوئے اور کیسے نہ ہوتے جب اہل قرآن پر مظالم ہو گئے تو قرآن پر ظلم کا ہونا ضروری تھا کیونکہ دونوں ساتھ ساتھ تھے ایک طرف اہل بیت مصائب میں مبتلا تھے دوسری طرف قرآن مصائب میں مبتلا ہے دیکھیے دونوں کو حوض تک جانا ہے دونوں کو حوض تک جانا ہے اور جب تک مسلسل یہ مصائب ظاہر رہیں گے جب تک یہ مصائب آشکار رہیں گے وہ دن بھی یاد ہے کہ جس کو آپ 61 ہجری محرم کی دسویں کربلا کا دن کہتے ہیں وہ دن بھی دنیا کو معلوم ہے کہ حسین بار بار قرآن کو لا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو جب تمہارا ایمان اس قرآن پر نہیں ہے یہ سارے علماء مقاتل نے لکھا ہے کہ حسین ابن علی نے روز عاشور ملت کے سامنے قرآن کو تھام ہاتھوں پر رکھا اور کہا اس قرآن کو تو سمجھو اس قرآن کو تو مانو دیکھو تو تم کس کو قتل کر رہے ہو دیکھو تو تم کس کے قتل کے در پہ ہو یہی وہ قرآن ہے جس کے لیے رسول کہتے تھے انی تارکن کی کو مستقلین تم نے اتنا جلد بھلا دیا آپ کو تعجب ہوگا اگر آپ میرے ساتھ فکر میں شریک ہیں تو یقیناً آپ اندازہ کریں گے کہ جب آپ قریب مرتبہ حسین کسی چیز کو لے کر آئے تو جب بھی ایک دھوکہ تمام امت کو یہی ہوا اور اس وقت بھی آپس میں یہی کہنے لگے کہ دیکھو حسین پھر قرآن لائے ہیں حسین پھر قرآن لائے ہیں تو اس وقت حسین نے ایک چادر کو ہٹا کے کہا نہیں اب قرآن کو نہیں لایا ہوں اب مصحف فاطمہ سے ایک ورق کو لایا ہوں اب مصحف زہرا سے ایک سورے کو لایا ہوں آپ مجھے معاف کریں کہ میرا سلسلہ تقریر مجھے اس منزل تک پہنچا گیا کہ جس منزل سے میں بہت پہلے رک جانا چاہتا تھا اور وہ صرف اس بات سے کہ میری عادت ہے جیسا کہ آپ گزشتہ 3 سال سے مجھے سن رہے ہیں کہ میں ماہ مبارک رمضان میں سبحائے جمعہ
اپنے آپ کو مخصوص کر لیتا ہوں کسی خاص ذکر کے ساتھ اور صرف اس لیے کہ دل میں حسرت بھی یہی ہے کہ شب جمعہ اگر روضہ حسین پر گزرے تو پھر اس خاص مصیبت کے ساتھ گزرے اس خاص مصیبت کے ذکر کے ساتھ گزرے کہ جس میں حسین ابن علی خود یہ سمجھے کہ ہاں میرا ظاہر مجھے غلانا چاہتا ہے میرا ظاہر مجھے تڑپانا چاہتا ہے تو عزیزان گرامی عجیب منزل تھی کہ بار بار حسین ابن علی قرآن مجید کو پیش کر رہے تھے ایک وقت وہ بھی آیا کہ پہلے قرآن کی آیت پڑھی اور پکار کی آیت پڑھی یہ ہم نے نہیں لکھا حمید ابن مسلم مؤرخ لشکر عمر سعد کا یہ حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ حسین ابن علی نے قرآن یہ آیت پڑھی تھی اس وقت جبکہ علی اکبر کو اجازت دے رہے تھے میدان کی اور آیت یہ تھی ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم اللہ نے آدم کو نوح کو آل ابراہیم کو آل عمران کو عالمین پر فضیلت دی ایک کی اولاد کو دوسرے کی اولاد پر فضیلت دی اس آیت کو پڑھ کر بیٹے کو رخصت دی حمید ابن مسلم کا کہنا نہیں بھولوں گا علی اکبر کا گھوڑے پر سوار ہونا اور علی اکبر کا یہ چاہنا کہ جلدی سے میدان میں پہنچ جاؤ مگر یہ دیکھ کر کہ باپ بھی پیچھے پیچھے چلے آ رہا ہے علی اکبر کا رکنا اور رک کے کہنا بابا آپ کیوں آ رہے ہیں اور حسین کا کہنا علی اکبر تم نہیں جاتے ہو میری جان جا رہی ہے علی آپ مجھے معاف کریں گے ماہ مبارک رمضان کی یہ راتیں بڑی برکت والی راتیں ہیں میں تفسیر کا درس کیا دے سکوں گا میں خود ایک طالب علم ہوں میں واقعات کو بیان کرتا ہوں میرے لیے میری عزت و شرافت کے لیے یہ عمر واقعی بہت ہی قابل فخر ہے کہ سرکار آیت اللہ شریعت میرے منبر کے نیچے تشریف فرما ہے وہ بھی اس بات کے گواہ ہے کہ میں جو ہے ایک طالب علم سے گفتگو کر رہا ہوں اور پھر میری مسلسل کوشش رہتی ہے کہ جو کچھ بھی کہا جائے بہت صاف دل و دماغ کے ساتھ بڑے خلوص کے ساتھ بیان کیا جائے تو جو بھی ذکر ہوا وہ ہوا لیکن جب غم سید الشہداء آ جائے تو بے اختیار میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں آپ کو ایک بات کم از کم آگر کر دوں وہ یہ کہ رمضان کی راتوں میں عموماً روزہ دار تھک جاتے ہیں اور خصوصاً افطار کے بعد ان کے لیے اتنی دور تک آنا واقعی تکلیف کا باعث ہوتا ہے الحمدللہ اتنا بڑا مجمع مجھے یہاں سن رہا ہے میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں کہ افطار کے بعد روزہ دار تو تھک جاتا ہے مگر وہ کیسے روزہ دار ہوں گے جب پہ ہم روزوں کے بعد جب پہ ہم باتوں کے بعد جب پہ ہم پیاس کے بعد اس منزل پر آئے کہ جہاں کوئی بات ان کو تھکا نہ سکی کوئی چیز ان کے قدم کو روک نہ سکی کوئی طاقت ان کی راہ میں حائل نہ ہو سکی اللہ یہ ہے جوان بیٹا حسین کا یہ ہے علی اکبر 18 برس کا لال فرزند رسول آپ گواہ رہنا کہ ماہ مبارک رمضان کا پہلا پنجشنبہ ہے شب جمعہ ہے اور میں نے پھر آپ کے شہزادے کے ذکر کو اس لیے چھوڑ دیا ہے تاکہ روزہ داروں میں ایک خلوص بندگی پیدا ہو اور وہ یہ سمجھے کہ آج ہم نے پھر شہزادے کو یاد کیا مولا شاید آپ نے علی اکبر کو اس لیے بھیجا ہو
شاید آپ نے اس لیے بھیجا ہو کہ اب بھی لشکر جان لے کہ یہ محمد کی شکل ہے، یہ محمد کی صورت ہے، یہ محمد کی صدی ہے. اور پھر فرزند رسول آپ کا اپنے بیٹے کو نانا کا امامہ پہنانا، نانا کا لباس پہنانا، نانا سے اسلحہ جنگ باندھ دینا، اس بات کی اور دلیل تھی کہ آپ یہ بتلانا چاہتے تھے کہ دیکھو میں سرتاپا محمد کو بھیج رہا ہوں، میں ہم سبھی کو بھیج رہا ہوں، میں ہم سبل کو بھیج رہا ہوں. لیکن جہاں قرآن کے ورق بکھرے ہوئے تھے، جہاں قرآن کے سورے بکھرے ہوئے تھے، جہاں قرآن کی آیتیں بکھری ہوئی تھی، وہاں یہ شاہزادہ کیا کرتا؟ وہاں تو بدلہ چاہتی تھی دنیا اس قوم سے جس نے محمد کی مدد کی تھی، وہاں دنیا بدلہ لینا چاہتی تھی اس قوم سے کہ تم نے کیوں محمد کی مدد کی، کہ محمد نے ہمارے بتوں کو توڑ دیا، ہمارے لات و منات و حبل و عزا کو توڑ دیا، آج ہم بدلہ لیں گے، آج پورے گھر سے بدلہ لیں گے. ہجرت کی رات ہم بدلہ نہ لے سکے، محمد مر گئے ہم بدلہ نہ لے سکے، علی مسجد میں تلوار کھا کے سو گئے بدلہ نہ لے سکے، حسن کو زہر دے دیا بدلا نہ لے سکے، آج پورے گھر کو اجاڑ کے بدلا لیں گے، آج اس پورے گھر کو تباہ کر کے بدلا لیں گے. تاکہ رہتی دنیا کے یہ معلوم ہو بس دو چار جملے، میں زیادہ زحمت نہیں دوں گا، صرف اس بنا پر کے شب جمعہ ہے، مجھے عرض کرنا ہے. بیٹے کو رخصت کیا، رکتے میں جو قریب آئے اور زینب سے کہا زینب ذرا ان میں لیلا سے کہہ دینا ماں کی دعا بیٹے کے حق میں بہت جلد قبول ہوتی ہے، کہہ دو ان میں لیلا سے کہ اب دعا کرے. ایک مرتبہ بہن نے بھاوت سے کہا بھابھی آپ دعا کرے، ان میں لیلا نے کر کے پال کھول دیے. اور ایک مرتبہ یامن راج کا یوسف الہ یاقوب، وہ یامن راج کا اسماعیل الہ حاضر رد ولدی الیا، اے اسماعیل کو حاجرہ سے ملانے والے، اے یوسف کو یاقوب سے ملانے والے، ایک مرتبہ پھر میرے بیٹے کو مجھ سے ملا دے. یہ دعا قبول ہوئی. اب جو دیکھا تو علی اکبر جلدی جلدی میدان سے واپس آئے. باپ نے کہا بیٹا مبارک ہو، کیا لڑائی تھی حیدر کے پوتے کی لڑائی، کیا لڑائی تھی فاتح خیبر کے ہم سبل اور ہم سبھی ہے رسول کی لڑائی، کیا کہنے علی اکبر تمہاری لڑائی کے. تو بیٹے نے پھر اختیار کہا بابا آپ میری جنگ اور دیکھ کے، بابا میں اس طرح سے لڑتا جو فوج کے قدم اکھڑ جاتے، بابا اتنا لڑتا کہ یہ فوج کوفے تک واپس جاتی، مگر کیا کروں بابا میری گرہ کی کلیاں جل رہی ہیں، بابا مجھے پیاس مارے ڈالتی ہے. اتنا سننا تھا کہ گھبرا کے بعد جائے علی اکبر ساقی کوثر پانی پلائے. خدا بندہ ہم کو کامل ایمان، ہمارے ہمارے یقینی و دنیاوی برلا، ملت کو متحد فرما، مملکت کو متحکم فرما، تاجر و معذور.